ملکت کے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ معیشت کی ترقی کے لیے توانائی انتہائی اہم ہے، ہر کول کے ذخائر سے استفادہ کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ حکومت عوام کو بلاتعطل توانائی کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے۔ کراچی میں انٹرنیشنل کول کانفرنس کے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ 3 سال میں سسٹم میں 3400 میگا واٹ بجلی شامل کی گئی۔ توانائی بحران کے خاتمے کے لیے حکومت ہر کول منصوبے پر بھرپور توجہ دے رہی ہے۔